सनम खिड़की के सामने खड़ी बाहर आते जाते गाड़ियों को देख रही थी और साथ ही साथ अपनी जान से अजीज़ दोस्त अलीना के बारे में सोच रही थी। वो बहुत उदास थी कि पिछले 1 महीने से उसको होश नहीं आ रहा था। इतने में ही उसके मोबाइल पर कबीर की कॉल आने लगी। सनम ने नज़रअंदाज कर दी। वो कबीर से सख्त नाराज़ थी और उससे बात तक नहीं करना चाह रही थी। जब कबीर ने काफ़ी कॉल्स की और सनम ने नहीं उठाई तो दरवाज़े पर दस्तक देकर उसकी अम्मा दाखिल हुई और खुशी से कहा कि सनम अलीना को होश आ गया है। सनम ने अपनी अम्मा की बात सुनकर बेयकीनी से उनकी तरफ देखा, जैसे पूछ रही हो कि क्या आप मजाक कर रही हैं? मैं सच कह रही हूँ, अलीना को होश आ गया था। अभी कबीर ने कॉल करके बताया है। सनम की आंखों में खुशी के आंसू आ गए और वो भागकर अपनी अम्मा के गले मिली और कहा कि अम्मा अभी अलीना से मिलने जाना है। अम्मा ने हाँ में सर हिलाया और कहा कि चलो दोनों साथ चलते हैं। सनम ने कहा कि मैं बस 5 मिनट में चेंज करके आई। उसकी अम्मा ने हाँ में सर हिलाया और नीचे चली आई ताकि सनम के अब्बा को बता सके कि वो लोग हॉस्पिटल जा रहे हैं। फिर तकरीबन आधे घंटे के बाद सनम और उसकी अम्मा हॉस्पिटल के सामने मौजूद थी। सनम जल्दी से हॉस्पिटल के अंदर गई और भागकर अलीना के रूम में दाखिल हुई। अलीना जो अपने ख्यालों में गुम थी, जब उसको धर्म से दरवाज़ा खोलने की आवाज़ आई, उसने दरवाजे की तरफ देखा तो सनम थी जो भागकर आई और उसको ज़ोर से गले लगाया। अलीना को भी अच्छा लगा कि इतने अरसे बाद उसको अपनी दोस्त मिली और सनम तो बाकायदा रोना शुरू हो चुकी थी। यार अलीना, मैं सख्त नाराज़ हूँ तुमसे। भला इतना अरसा भी कोई अपनी दोस्त को सज़ा देता है क्या? माना कि तुम्हारी शादी हो गई और तुम्हारी शादी में शामिल भी नहीं हुई, उसका ये मतलब तो नहीं है कि तुम मुझसे नाराज़गी में मुंह मोड़कर बैठ जाओ। सनम ने लाड भरे अंदाज में कहा। आखिर इतने अरसे बाद अपनी बेस्ट फ्रेंड को जो मिली थी वो, यार मैं तुमसे क्यों नाराज़ होंगी? सनम, किस्मत तो मुझसे नाराज़ हो गई है मुझे लगता है, और नाराज़ भी ऐसी हुई है कि कभी मना भी ना पाऊँ। अलीना ने दुख भरे लहजे में कहा। अच्छा ये सब छोड़ो कि बताओ कैसी हो? सनम ने कहा। डैड हूँ, अलीना ने जवाब दिया। यार अलीना, क्या हो गया है? क्यों मायूसी की बातें कर रही हो? अल्लाह ताला है ना, इंशाअल्लाह वो सब ठीक कर देगा। एक अल्लाह का ही तो सहारा है, और मुझे लगता है अगर वो भी ना हो तो मैं भी दुनिया में जी ना रही होती। कोई बात नहीं, सब भूल जाओ, आगे बढ़ो। क्या तुम्हें पता है कि मायूसी कुफ्र है और कुफ्र सिर्फ काफिर लोग करते हैं। हम दोनों तो अल्लाह ताला के फेवरेट हैं ना, और अल्लाह ताला तो अपने लाडले बंदों से आजमाइश लेता है, और तुम भी ऐसा ही समझो कि तुम अल्लाह ताला की लाडली हो, जो अल्लाह ताला ने तुम पर आजमाइश डाली है। और सोचो, जब तुम इन आजमाइशों से पास हो जाओगी तो उसके बदले अल्लाह ताला तुम्हें ज़रूर इनाम भी देगा। इसीलिए अच्छा सोचो, और हाँ, जब तुम्हें इनाम से नवाजा जाएगा तो मुझे भूल मत जाना। अलीना, जो सनम की बात बहुत गौर से सुन रही थी, उसकी आखिरी बात फिर उसका कहका गूंजा, और ना जाने कितने अरसे बाद अलीना दिल से हंसी थी। और बाहर जो यज़ादन कब से दरवाजे के पास खड़ा उनकी बातें सुन रहा था। अलीना की हंसी की आवाज़ सुनकर उसके दिल को भी सुकून पहुंचा। शुक्र है तुम हंसी तो सही, सनम ने कहा। चलो अब जल्दी करो, तुम्हारी वजह से मेरा निकाह 1 महीने लेट हुआ है, और उसकी सज़ा तुम्हें ज़रूर मिलेगी। और उसकी सज़ा ये है कि तुम मेरे साथ मेरे घर जाओगे और वहाँ पर रहोगी जब तक मेरा निकाह नहीं हो जाता। उससे पहले कि अलीना हाँ बोलती, यज़ादन अंदर दाखिल हुआ और कहा कि जब तक अलीना मुकम्मल ठीक नहीं हो जाती मैं उसको कहीं भी जाने की इजाज़त नहीं दूंगा। लेकिन भाई क्या हो गया है? मैं इसको मेरे साथ अपने घर ले जाऊंगी और इसको ज़रा भी काम नहीं करने दूंगी। सनम ने उसको किसी तरह मनाने की कोशिश की। यज़ादन ने दिल में सोचा कि अभी तो उसकी लिटिल फेरी को होश आया है, 1 महीने बाद, और अब ये उससे दूर जाएगी। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अलीना की अम्मा ने कुछ कहना चाहा जब सनम अंदर आई और अलीना से हाल अहवाल पूछने लगी, और यज़ादन खड़ा अलीना को प्यार भरी नज़रों से देख रहा था और अलीना उलझन का शिकार हो रही थी। बेशरम कहीं का, अलीना बड़बड़ाई,
اس کی بڑبڑاہٹ آہستہ ضرور تھی، لیکن یزدان جو اس کی طرف متوجہ تھا اس کے بولنے کے انداز سے ہی پتہ چل گیا تھا کہ علینا نے اسے بے شرم کہا ہے۔ لیکن یزدان نے دل بڑا کر کے اپنا خطاب وصول کیا۔ ٹھیک سے بیٹھو نا، یزدان نے علینا سے کہا، جو بس بیٹھ کے سرے پر ہی بیٹھی ہوئی تھی۔ مجھے آپ کے گھر نہیں آنا تھا، میں نے کہا تھا نا چپ کر کے لیٹ جاؤ۔ ہر بات پر ضد اچھی نہیں ہوتی، یزدان نے تھوڑا ڈانٹنے والے انداز میں کہا۔ نہیں لیٹتی میں، کیا کر لیں گے آپ؟ علینا نے اس کو چیلنج کرنا چاہا۔ دیکھو بیوی کہوں تو میں بہت کچھ کر سکتا ہوں اگر تم مجھے اجازت دو تو، یزدان نے ایک آنکھ دبا کر کہا۔ علینا تو اس کی بات سن کر ہی سرخ ہو گئی تھی اور کہا کہ بے شرم۔ یزدان نے اپنی مسکراہٹ مضبوط کی اور کہا کہ لیٹ جاؤ۔ نہیں لیٹوں گی ابھی بھی، علینا اپنی ضد پر اڑی ہوئی تھی۔ یزدان اس کے پاس گیا اور بیڈ پر بیٹھ کر اس کے قریب آنے لگا۔ پیچھے ہو جاؤ، علینا نے کہا۔ لیٹتی ہو کہ نہیں؟ یزدان نے ایک بار پھر پوچھا۔ نہیں لیٹوں گی، علینا اپنی ضد پر اڑی رہی۔ یزدان نے نرمی سے اس کے گال پر اپنا لمس چھوڑا۔ علینا کا تو اتنے میں ہی برا حال ہو گیا تھا اور وہ کانپنے لگ گئی تھی۔ دور رہے مجھ سے، آپ کو ایک بات سمجھ نہیں آتی؟ علینا نے اس کو خود سے دور جھٹکا اور خود کی دھڑکنوں پر قابو کرنے لگی۔ ٹھیک ہے، نہیں آؤں گا پاس، لیکن لیٹ جاؤ۔ اب جائے یہاں سے، میں تبھی لیٹوں گی۔ ٹھیک ہے، میں جا رہا ہوں۔ یزدان جیسے ہی کمرے سے باہر نکلا، علینا اٹھی اور روم کو لاک کر کے لیٹ گئی۔ ہاں بولو، تمہیں کچھ بات کرنی تھی نا؟ یزدان نے سامنے صوفے پر بیٹھے ہوئے معاذ کو کہا۔ ہاں، تمہاری بیوی کہاں ہے؟ کیوں، تمہیں اس سے کیا کام ہے؟ یزدان نے ڈو ٹاک انداز میں کہا۔ دراصل یزدان کو بالکل بھی گوارا نہیں تھا کہ اس کی لٹل فیری کو کوئی پکارے۔ مجھے تم دونوں سے ساتھ میں ہی بات کرنی ہے، معاذ نے تسلی سے کہا۔ تم مجھ سے ہی کرو، یزدان اپنی بات پر بزد تھا۔ پلیز یار، اس کو بلا کر آ جاؤ، زیادہ ٹائم نہیں لوں گا میں، معاذ نے کہا۔ یزدان نے حامد سر ہلایا اور اوپر کی طرف چلا گیا۔ یزدان نے اس کے روم کو ڈپلیکیٹ کی سے کھولا، کیونکہ اس کو پہلے سے ہی پتا تھا کہ علینا لاک کر کے سوئی تھی۔ یزدان جب روم میں داخل ہوا تو روم میں پورا اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ اس نے بیڈ کے قریب جا کر سائڈ لیمپ آن کیا اور علینا کی طرف دیکھا جو آڑی ترچھی لیٹی ہوئی تھی، اور اس کو بے ساختہ ہنسی آئی اور ساتھ ہی ساتھ اس کی معصومیت پر پیار بھی بھر کر آیا۔ یزدان اس کے قریب ہوا اور بے اختیار اس کے ہونٹوں پر اپنے ہونٹ رکھ دیے اور انہیں شدت سے چھونے لگا۔ علینا کو نیند میں سانس کی کمی محسوس ہوئی تو اس کی آنکھ کھلی اور دیکھا کہ یزدان اس کے اوپر جھکا تھا۔ علینا اس کو خود سے دور کرنے کی کوشش کرنے لگی، پر یزدان کی گرفت آہستہ آہستہ سخت سے سخت ہوتی جا رہی تھی۔ علینا نے مزاحمت کرنا چھوڑ دیا تو یزدان بھی نرمی سے پیچھے ہٹا اور اس کی گردن میں اپنا چہرہ چھپایا۔ مونچھوں اور داڑھی کی چبھن سے علینا کی پوری گردن سرخ ہو گئی تھی اور اس کی دھڑکنیں قابو میں ہی نہیں رہی تھی۔ یزدان نے اس کی گردن سے اپنا چہرہ نکالا اور خمار آلودہ بھری نظروں سے علینا کی طرف دیکھا، جو اپنی سانسیں درست کرنے کی کوشش کرنے لگی تھی۔ جب اس کی حالت تھوڑی ٹھیک ہوئی تو اس نے یزدان کی طرف دیکھ کر کہا کہ آپ کی ہمت کیسے ہوئی مجھے چھونے کی؟ ایسے ہی یزدان دوبارہ اس کے قریب ہوا اور اس کے ہونٹوں کو دھیرے سے چھوا، اور علینا حیران رہ گئی تھی۔ بے شرم، پیچھے ہو، علینا نے چڑھ کر جواب دیا اور اٹھنے کی کوشش کرنے لگی۔ یزدان نے اپنی مسکراہٹ ضبط کرنے کی کوشش کی اور کہا کہ کہاں جا رہی ہو؟ واش روم جا رہی ہوں۔ اب وہاں بھی ساتھ جانا ہے کیا؟ علینا نے چڑھ کر جواب دیا۔ وہ تنگ آ گئی تھی۔ تم کہو تو میں ریڈی ہوں، یزدان نے بے باکی سے کہا اور اس کو گود میں اٹھا کر واش روم کی طرف لے جانے لگا۔ علینا نے کہا کہ یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ واش روم لے کر جا رہا ہوں۔ ویسے یار بہت بھاری ہو گئی ہو، واش روم نہیں گئی کیا تم؟ علینا نے اس کی طرف گھور کر دیکھا جو مسکراہٹ ضبط کرنے کے چکر میں اس کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا۔ یزدان نے واش روم کے پاس اتارا اور کہا اندر آ جاؤ۔ علینا نے اس کو دھکا دیا اور واش روم کا دروازہ دھڑام سے بند کر دیا۔ کتنا بے شرم ہو گیا ہے یہ، اس پر تو کوئی اثر ہی نظر نہیں آ رہا ہے کہ میں اس سے ناراض ہوں۔
ویسے بھی تمہاری ناراضگی سے اسے کیا فرق پڑتا ہے الینا؟ اس نے دل میں سوچا اور اس کے چہرے پر تلخ بھری مسکراہٹ آئی۔ ابھی وہ یہ سب کچھ سوچ ہی رہی تھی کہ یزدان نے دروازہ کھٹکھٹایا اور کہا کہ جلدی کرو یار، نیچے کوئی تم سے ملنے آیا ہے۔ الینا نے دروازہ کھولا تو یزدان نے اس کو دوبارہ سے گود میں اٹھایا۔ مجھے نیچے اتارے، میں چل سکتی ہوں، الینا نے روڈ لہجے میں کہا۔ یزدان نے اس کی بات کو اگنور کیا اور کہا کہ یار اب تو تم کافی ہلکی ہو گئی ہو۔ ہاں اب بولو، تمہیں کیا بات کرنی ہے؟ یزدان نے ماں سے کہا جو مسلسل صرف الینا کی طرف دیکھ رہا تھا۔ میں تم سے کہہ رہا ہوں، تمہیں سمجھ نہیں آ رہا؟ جو بات کرنی ہے کرو، اور اگر نہیں کرنی تو نکل جاؤ یہاں سے، یزدان نے غصے سے کہا۔ اس کو برا لگ رہا تھا کہ معاذ الینا کی طرف کیوں دیکھ رہا ہے۔ معاذ نے اپنی پاکٹ سے ایک تصویر نکالی اور اسے الینا کی طرف بڑھایا اور کہا کہ یہ تصویر دیکھو، ان لوگوں کو جانتی ہو؟ الینا نے جیسے ہی تصویر دیکھی تو بے اختیار کہا کہ یہ تو مما ہے میری، لیکن یہ تصویر آپ کے پاس کیا کر رہی ہے؟ اور ان کی گود میں ہوں، لیکن میں ان دونوں کو نہیں جانتی۔ الینا نے تصویر میں کھڑے ایک آدمی اور بچے کی طرف اشارہ کیا۔ یہ میں ہوں اور یہ ہمارے بابا ہیں۔